يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. اختلاف جو ہوگا محدثین کا بعض احادیث کی صحت اور ضعف میں، یا تو ان اوصاف کے وجود میں اختلاف کی وجہ سے وہ اختلاف آئے گا، اور یا پھر بعض شرطوں کی وجہ سے آئے گا کما فی المرسل. تو اس کی ساری وضاحت میں نے آپ کو بتلا دی. قل تو، میں کہتا ہوں. یہ کون ہے قل تو؟ ابن کثیر کہتے ہیں کہ جو انہوں نے بیان کیا ہے تو پھر صحیح کی حد، اس کا حاصل یہ نکلا کہ صحیح یہ ہوتی ہے انہ المتصل سندہ، انہ المتصل سندہ بنقل العدل الضابط عن مثله حتی ينتهي الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مرفوع صحیح ہوگی الى رسول اللہ جب ہو. کیوں جی؟ یہ کیا ہوگی؟ مرفوع صحیح. او الى منتہا ہو، یا صحابی کا قول ہے اور وہ، یہ ساری شرطیں پائی جاتی ہیں، صحابی کا قول ہے تو وہ کیا ہوگی؟ موقوف صحیح. وہ کیا ہوگی؟ موقوف صحیح. حتی ینتہی الى رسول اللہ جب ہوگی تو وہ کیا ہوگی؟ مرفوع صحیح. مرفوع ہوگی اور صحیح ہوگی ان شرطوں کی وجہ سے. اور اگر اس کی انتہا ہے صحابی تک تو پھر وہ کیا ہوگی؟ موقوف ہوگی اور صحیح ہوگی. اور اگر اس کی انتہا ہے او من دونہ کہ صحابی سے بھی نیچے، تابعی کا قول ہے، تو اس کو پھر کیا کہتے ہیں؟ مقتوع صحیح. مقتوع صحیح. اب صحیح کے لفظ سے یہ نہ سمجھ لیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے. صحیح ہے نا؟ مقتوع کے ساتھ جب صحیح ہے تو اس کا یہ معنی ہے کہ یہ تابعی تک یہ صحیح ہے، یہ تابعی کا اپنا قول ہے. تو اب ہمارے لیے تو جو حجت ہے وہ مرفوع ہی ہوتی ہے. موقوف بعض صورتوں میں جو آگے آئیں گی وہ صحابی کا قول حجت ہو سکتا ہے بعض صورتوں میں، لیکن یعنی ہر صورت میں تو ان کا قول حجت نہیں ہوتا. فدع كل قول دون قول محمد فما آمن في دينه كمخاطري. جی، ما اہل حدیثیں. یہ پہلے نا یہ ہوتا تھا، گیت آپ کہہ لیں یا بول ہوتا تھا ہندوستان میں، جب یہ تحریک آل حدیث یہ چلی ہے کہ ما اہل حدیثیں دغارا نشناسیں با قول نبی چونو چراں نشناسیں. جی، ہم اہل حدیث ہیں اور رسول اللہ کی حدیث سے ہم دھوکہ نہیں کرتے ہیں، ہمیں کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، ہم دھوکہ جانتے ہی نہیں. ما اہل حدیثیں دغارا نشناسیں، یہ فارسی ہے. ما اہل حدیثیں دغارا نشناسیں، ہم دھوکہ پہچانتے ہی نہیں ہیں، ہم اہل حدیث ہیں. با قول نبی چونو چراں نشناسیں، ہم نبی کے بات کے ساتھ کوئی چونکہ چنانچہ یہ نہیں جانتے پہچانتے. بس رسول اللہ کی بات ہے تو سمعنا واتانا، یہ چنو چرا نہیں، سمعنا واتانا ہے. اچھا جی، ولا یکون شاذن ولا، نہیں نہیں یہ جو نیچے ہے، ولا مردودن، نہ وہ شاذ ہو نہ مردود ہو نہ معلل ہو بعلت قادحہ، نہ وہ معلل ہو
ایسی علت کے ساتھ جو قادحہ ہے، وَقَدْ يَكُونُ مَشْهُورًا اَوْ غَرِيبًا، اور اسی طرح کبھی وہ حدیث مشہور بھی ہوتی ہے، یعنی کبھی خبر واحد ہوتی ہے، کبھی مشہور ہوتی ہے، کبھی وہ متواتر بھی ہوتی ہے، اور کبھی غریب یعنی خبر واحد بھی ہوتی ہے. وَهُوَ مُتَفَاوِتٌ. اچھا، اس کے نیچے آپ دیکھیں کہ کیا احمد شاکر کی کوئی تعلیق ہے آپ کے پاس کسی لفظ کے اوپر؟ وہ پڑھیں پھر. اگر یہ پتہ ہو کہ تابعی نے صرف صحابی چھوڑا ہے، اگر مرسل کی یہی تعریف ہو کہ تابعی رسول اللہ اور تابعی کے درمیان کس کو اس نے چھوڑا ہے؟ صحابی کو. تو الصحابہ تو کلہم عدول، صحابہ تو سارے کے سارے عدول ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ مجہول بھی ہو، مجہول سے مراد ہے کہ اس کے نام کا پتہ نہ بھی ہو، صرف اتنا پتہ ہو کہ صحابی ہے. یہاں جو واسطہ ہے وہ کیا ہے؟ صحابی ہے. ان رجل من اصحاب النبی قال قال رسول اللہ، اب یہ کیا ہوگی؟ حجت ہوگی. الصحابہ تو کلہم عدول. یا ان رجل صحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ کیا ہوگی؟ حجت ہوگی. ہاں جی، اس لیے کہ الصحابہ تو کلہم عدول. اگر مرسل کی تعریف یہ ہو جو احمد شاکر نے کی کہ وہاں صحابی کا ذکر نہیں کیا جاتا، تو نہ بھی ذکر ہو صحابی کا، اگر پتہ ہے صحابی ہے تو اس کا نہ بھی ذکر ہو، تو پھر بھی وہ حدیث صحیح ہونی چاہیے. تو اس لیے ان کی تعریف میں یہ کمزوری ہے، ان کی تعبیر یہ کمزور ہے. تو شیخ البانی کی جو تعلیق ہے اس کے اوپر، یہ نسخہ ایک ادھر پڑا ہے شیخ البانی رحمہ اللہ کی تعلیق والا، تو انہوں نے احمد شاکر کی اس تعریف پر یہ تعلیق لگائی ہے. کیا وہ کہتے ہیں؟ لا حاجت لذکر هذه الکلمہ، کہ یہ بدون ذکر صحابی کا لفظ ان کو بولنا نہیں چاہیے تھا، بدون ذکر صحابی کا لفظ ان کو بولنا نہیں چاہیے تھا تعریف میں. کیوں؟ لِأَنَّهَا تُوهِمُ، اس لفظ سے یہ وہم پڑتا ہے. اَنَّ عِلَّةَ الْحَدِيثِ الْمُرْسَلِ اِنَّمَا هِيَ عَدَمُ ذِكْرِ صَحَابِ، کہ جو مرسل ضعیف ہوتی ہے وہ اس وجہ سے ہوتی ہے کہ وہاں صحابی کا ذکر نہیں. حالانکہ اس وجہ سے ضعیف نہیں ہوتی، ضعیف اس وجہ سے ہوتی ہے کہ یہ پتہ نہیں ہے کہ تابعی کا استاذ کون ہے، تابعی کا استاذ کون ہے، تابعی ہو اور اس تابعی کا پھر استاذ تابعی ہو، اس کا پھر استاذ تابعی ہو. اس لیے کہ روایت التابعی عن التابعی موجودہ تن بکثرہ فی احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فی کتب الاحادیث. تو اس لیے یہ جو تعریف ہے یہ اس کے اندر یہ لفظ بولنے سے یعنی وہم پڑتا ہے. آپ نے اس میں شرح نخبہ میں اگر پہلے پڑھی ہے آپ نے شرح نخبہ، تو وہاں ابن حجر نے لکھا ہے کہ تابعی تابعی سے روایت کرنے میں کتنی تعداد ہو سکتی ہے؟ ہاں جی، چھ یا سات لکھا. ہاں جی، چھ یا سات لکھا ہے. تو وہاں پھر ضعف کا احتمال صحابی کے عدم ذکر سے نہیں ہوگا، بلکہ تابعی ان تابعی میں احتمال ہوگا، کہ وہاں دو احتمال موجود ہیں. جب تابعی کہتا ہے قال رسول اللہ، تو ہمیں نہیں پتا کہ اس نے صحابی سے یہ روایت لے کر قال رسول اللہ کہا ہے، یا تابعی سے اور پھر ان تابعی سے پھر صحابی سے لے کر قال رسول اللہ کہا ہے. اس نے کتنے لوگ گرائے ہیں، صرف اکیلے صحابی کو ساقط کیا، یا تابعی ان صحابی، یا تابعی ان تابعی ان صحابی، یا تین تابعی ان صحابی، یا چار تابعی ان صحابی. تو صحابہ تو کلہم عدول، لیکن التابعین کلہم عدول تو نہیں ہیں.
ان کا تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کئی لوگوں کے اندر خوف موجود تھا. تو مرسل کے خوف کی وجہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ صحابی کا ذکر نہ کرنا ہوتا ہے، بلکہ ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ تابعی نے روایت کس سے کی ہے. آپ یہ کہیں کہ تابعی نے جو قال رسول اللہ کہا ہے اس کا ذریعہ اور واسطہ کون ہے، صحابی ہے یا تابعی ہے؟ صحابی بھی ہو سکتا ہے، تابعی بھی ہو سکتا ہے، اور تابعی ان تابعی پھر صحابی یہ بھی ہو سکتا ہے، اور تابعی میں ضعف کا احتمال موجود ہے. تو محدثین کی یہ شرط پھر بڑی سخت ہے کہ وہ احتمال کی وجہ سے بھی اس روایت کو ضعیف یعنی قرار دیتے ہیں جب تک اس کا صحیح ثبوت نہ ملے کہ یہ تابعی نے فلاں سے روایت کیا ہے. جب تک اس کو ذکر نہ کرے اور اس کی صقاحت اور عدالت ثابت نہ ہو اتنی دیر تک محدثین اس روایت کو صحیح نہیں کہتے ہیں.